بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج میں بالکل لیٹسٹ اپڈیٹ لے کے آیا ہوں آپ کے لیے، دبئی کی، یو اے ای ایمریٹس کی، کہ جنہوں نے 17 مارچ سے پہلے ویزے لے لیے ہیں ان کے لیے بھی بیڈ نیوز ہے، اور جنہوں نے ٹکٹس بک کروا لی ہیں ان کے لیے بھی بیڈ نیوز ہے۔ ایک دبئی نے آج کی لیٹسٹ اپڈیٹس دی ہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ نئی سے نئی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔ جیسے کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ دبئی نے پیچھے اعلان کیا تھا کہ 17 مارچ کے بعد کوئی بھی ویزا نیا ایشو نہیں کیا جائے گا، نہ ورک ویزا، نہ ہی ٹورسٹ ویزا، نہ وزٹ ویزا، کوئی بھی ویزا نہیں دیا جائے گا۔ اور جیسے ہی 17 مارچ آئی تو دبئی نے بالکل وہی کیا، ویزا دینا بالکل بند کر دیا، فلائٹس بند کر دیں اور اس طرح کے معاملات کیے۔ لیکن دبئی نے 17 مارچ سے پہلے یہ کہا تھا کہ جنہوں نے ویزے لے لیے ہوئے ہیں ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، وہ آ سکتا ہے، جا سکتا، کوئی مسئلہ نہیں۔ لیکن آج کی دبئی کی نئی اپڈیٹس یہ ہیں کہ دبئی والے کہہ رہے ہیں کہ جنہوں نے 17 مارچ سے پہلے بھی ویزا لیا ہے ان کو بھی کینسل کیا جا رہا ہے۔ ان کی ایک نیوز پیپر میں آیا ہے کہ وہ ان ویزوں کو بھی کینسل کر رہے ہیں جنہوں نے 17 مارچ سے پہلے ویزا ایشو کروایا تھا، اور ان کے جو ہے وہ آٹومیٹک جو ہے وہ ای ویزا جو ہے وہ جو ہے نیٹ سے اور کمپیوٹر سے کینسل کیا جا رہا ہے۔ اور آپ اپنا پہلے جو ویزے کا نمبر ہے، ویزا نمبر جو ہے وہ آپ اپنے نیٹ سے بھی نکال کے اپنا پاسورڈ دے کے اپنے ویزے کی سٹیٹس دیکھ سکتے ہیں کہ ویزا کہیں آپ کا کینسل تو نہیں ہوا۔ اگر کینسل ہو گیا تو پھر آپ کی ٹکٹس بھی ضائع چلی جائیں گی، ٹکٹس کو بھی آپ ریفنڈ کروائیں گے، اس کا بھی بڑا مسئلہ پڑ جائے گا۔ نہیں تو آپ ایئرپورٹ میں جائیں، ایئرپورٹ میں جا کے اپنی ٹکٹس دکھائیں کہ میری فلانے دن میں ٹکٹس میں نے کروائی تھی، آج یا کل پرسوں، جب کی بھی کروائی ہے تو ان کو دکھائیں، وہ اپنے کمپیوٹر میں ڈال کے دیکھیں گے۔ اگر تو آپ کا ویزا کینسل ہو گیا ہے تو آپ کو بتا دیں گے آپ کا ویزا کینسل ہو گیا، اگر آپ کا ویزا کینسل نہیں ہوا تو آپ کو بتا دیں گے کہ آپ جا سکتے ہیں۔ ہاں، جس دن آپ کی ٹکٹس پھر آپ کے یعنی کہ بالفرض آپ کی کل کی ہے تو پھر آپ اس دن بھی پتا کروائیں تاکہ آپ بڑے ٹائم بھی آپ کا جو ویسٹ ہوگا اس سے بچ جائیں گے، آپ کی ٹکٹس بھی ضائع نہیں ہوگی۔ فوراً نئی اپڈیٹس لیں وہ لوگ نیٹ سے، انٹرنیٹ سے آٹومیٹک جو ہے آپ کا ای ویزا جن کو ایشو بھی کر دیا ہوا ہے، جن کو یعنی کہ ان کو جاری بھی کر دیا ہوا ہے، ان کے ویزے بھی جو ہے وہ نیٹ سے جو ہے وہ کینسل کیے جا رہے ہیں، کمپیوٹر سے کینسل کیے جا رہے ہیں۔ تو آپ ساتھ ساتھ نئی سے نئی اپڈیٹس لیتے رہیں تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ آپ کا ویزا کینسل ہوا ہے یا نہیں ہوا۔ میں آپ کو ایک بار پھر بتاؤں گا، دبئی نے جو ہے وہ نئے ویزے کینسل کر دیے ہیں، یعنی کہ اب نئے ویزے جو ہے وہ نہیں جاری کر رہا، 17 مارچ کے بعد نہیں دیے جا رہے۔ جنہوں نے پہلے ویزے لے لیے تھے انہوں نے پہلے یہ کہا تھا 17 مارچ سے پہلے جنہوں نے ویزے لے لیے ہیں ان کو نہیں روکا جائے گا، وہ چلے جائیں گے۔ لیکن انہوں نے اب نئی اپڈیٹس یہ دی ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ ان کے ایک نیوز پیپر نے کہا ہے کہ اپنے ویزوں کو چیک کریں کیونکہ ای ویزا جو ہے وہ آٹومیٹک جو ہے وہ آپ کا ای ویزا کینسل ہوتا جا رہا ہے، تو آپ اس کو کنفرم کریں تاکہ بڑی پریشانی سے آپ بچ جائیں گے۔ اپنا خیال رکھیں، اور پھر ایک بار کہوں گا ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ نئی سے نئی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔ السلام علیکم۔